السلام عليكم فارس، ميرا نعم عبد الغفار، اور آپ دیکھ رہے ہیں عبد الغفار لنڈا مارکیٹ یوٹیوب چینل، ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں مردانہ ٹی شرٹ کے حوالے سے. یہ جو بنڈل آپ کو دیکھا ہے یہ مردانہ ٹی شرٹ ہے، اس میں جو ہے نا ایک ایل جی کا ہے اور ایک فور جی کمپنی کا، دونوں کا ایک ہی ریٹ ہے. اور مال کا میں جو ہے نا آپ کو وزٹ کراتا ہوں کہ آپ دیکھ لو کہ کس طرح سے مال ہے. اس میں سارے دیکھ سکتے ہو کہ ہلکے اسٹپ میں مردانہ ٹی شرٹ ہے. دیکھ رہا ہوں ایک ایل جی کمپنی ہے اور ایک جو ہے نا یہ فور جی کمپنی کا ہے، اور اس پہ لکھا ہوا بھی دیکھ رہا ہوں مین ٹی شرٹ دیکھ رہا ہوں. مال آپ چیک کر سکتے ہیں، دیکھ رہا ہوں یہ دیکھ رہا ہوں ٹی شرٹ آپ. سارا مردانہ ٹی شرٹ ہے ایل جی اور فور جی کمپنی کی.